خان گروپ طرف سے تسلیم رستم صاحب فون کے ساتھ چینی کے اوپر دامادان ریو دوالی چھوڑی روز جو کل پیارے دوالی چھوڑی روز سپرسٹار گروپ رستار گروپ برابر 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 ہر سال صدر صاحب کے دو دن پر لے لو بہت خوب ڈبج گو ہے ڈبج گو ڈبج گو آج کار میں آ رہی ہیں چھوٹی روز دوالی اپنے خوبصورت انداز میں کا کچھ لیں گے وی آئی پی پروگرام اسپیشل پروگرام آپ کا اپنا ہلو